نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa amal allazi yuballighuni hubbaka. Ameen, summa ameen. Tafseer Surah An-Naml, Raku number 4, Ayat number 45. Walaqad arsalna ila thamuda ahahum salihan أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يحتسمون اور ہم نے سمود کی طرف ان کے بھائی صالح علیہ السلام کو یہ پیغام دے کر بھیجا کہ اللہ کی بندگی کرو تو یکا یک وہ دو متخاصم فریق بن گئے دہرا لیجئے سورہ النمل کے بالکل ابتدا میں میں نے آپ کو اس کا جو خلاصہ بتایا تھا وہ اس کے بالکل ابتدائی رکوع کے اندر پہلی ہی آیت کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح طور پر بتا دیا تھا کہ یہ کتاب بیان کتاب ہے کلیئر کٹ بیان دو ٹوک احکامات والی کتاب ہے اور یہ ہدایت اور پھر ہدایت کے بعد خوشخبری بن جاتی ہے کن لوگوں کے لیے جو اس کو مان کے اس کی ماننے لگتے ہیں ایمان لانے والوں کے لیے یہ قرآن یہ اللہ کا کلام اور اللہ کی تعلیمات یہ ہدایت کا ذریعہ بنتی ہیں پھر جس کو ہدایت ملتی ہیں اس کے لیے جنت کی خوشخبری کا وعدہ موجود ہے اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایمان لانے والوں کی صفات بتائی تھی کہ وہ نماز قائم کرتے ہیں زکاة ادا کرتے ہیں اور آخرت پر یقین کر کے فکر آخرت سے آشنا ہو کر زندگی گزارتے ہیں یہ خلاصہ بتانے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دو مثالیں بتائی تھیں فرعون کی مثال جس کو اتنی بڑی نشانیاں جس کو اتنا بڑا معجزہ جس کو کلیم اللہ نے اللہ کا کلام دو بدو پہنچایا لیکن ایمان نہیں تھا مانتا نہیں تھا اور ضد کرتا تھا اور دنیا کی محبت میں اور حب دنیا اور حب جاہ میں ملوث تھا تکبر کرتا تھا لہٰذا اللہ کا کلام اس کے لیے ہدایت اور خوشخبری نہیں اس کے لیے بدبختی کا ذریعہ بن گیا اور پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں حضرت سلیمان علیہ السلام کا اور ملکہ سبا کی روداد بتائی تھی کہ کیسے جب اللہ کے احکامات اور معجزات اور نشانیاں اس نے دیکھی تھی چونکہ اس کے رویے کے اندر مان لینے اور ایکسپٹ کرنے کا طریقہ تھا تو اس کو ہدایت مل گئی تھی اور پھر وہ ہدایت اس کے لیے خوشخبری اور اس کے لیے رحمت کا ذریعہ بن گئی تھی اس کے بعد قوموں کا تذکرہ کہ جن قوموں کے پاس اللہ کے نبی آئے پیغامات لے کر آئے تعلیمات لے کر آئے لیکن وہ ایمان نہیں لاتے تھے تو کیسے ناکام ہوئے برباد ہوئے نیست و نابود کیے گئے یہ وہ واقعات ہیں جو ہم بڑی وضاحت سے سورہ ہود میں پڑھ چکے ہیں we'll just read through them موٹے موٹے اصول ذہنوں میں دہراتے جائیے ہر نبی اپنی قوم کا بھائی بند ہوتا ہے محبت اور خیرخواہی کے ساتھ دعوت دینا انبیاء کا طریقہ ہے ہر نبی کی دعوت کلمہ توحید کی طرف اور ایک رب کی طرف اور خالق کے ساتھ مخلوق کو جوڑنے کی دعوت ہے اور ہر نبی کی دعوت پر ہمیشہ معاشرے کے اندر دو دھڑے بن جاتے ہیں ماننے والے مومنین اور نہ ماننے والے منکرین اور کافرین صالح علیہ السلام نے کہا اے میری قوم کے لوگوں بھلائی سے پہلے برائی کے لیے جلدی کیوں مچاتے ہو کیوں نہیں اللہ سے بخشش طلب کرتے شاید ہے کہ تم پر رحم کیا جائے گویا استغفار کا کرنا رحمت الہی کا ذریعہ اور موجب بنتا ہے استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیک رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین انہوں نے کہا ہم تمہیں اور تمہارے ساتھیوں کو بدشگونی کا نشان پاتے ہیں الفاظ ہیں طیرنا بکا وبمن معکا حضرت صالح علیہ السلام کی قوم نے کہا کہ ہم آپ کو طیرنا طیرنا طائر سے ہے طائر کہتے ہیں پرندوں کو ترجمے میں بدشگونی اور نحوست کے الفاظ آ رہے ہیں ان کو آپس میں مطابقت کیسے ہوگی اصل میں اگر ہم دیکھیں تو دور جاہلیت میں بدوؤں میں جاہلوں میں اور پھر آج تک کے دور میں
پرندوں کو مستقبل کا حال اور فال گیری بدشگونی اور نیک شگون معلوم کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے آج تک پرندے جو ہیں وہ طوطا جو ہے وہ فال نکالتا ہے اور نیک شگون اور بدقسمتی کا فیصلہ کرنے کا طریقہ اختیار کیا جاتا ہے تو یہ جو کہا گیا تو تویرنا یا تویرنا تو اس کا مطلب ہے کہ ہم پرندوں کی چال کے ذریعے تمہارے ساتھ بدشگونی یا نخوست کو ملوث کرتے ہیں حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کا بنیادی طور پر مقصد یہ تھا کہ جب سے تم آئے ہو ہم پر آفتیں ہم پر مصیبتیں اور ہم پر آنے والے وبال تمہاری وجہ سے ہیں نبی نے کیا کہا طائرکم عند اللہ بل انتم قوم تفتنون کہ یہ جو تمہاری ساری بدشگونی اور نیک شگونی ہے اس کا سرشتہ تو اللہ کے پاس ہے یعنی کسی شخص کی وجہ سے نحوست یا بدشگونی نہیں بدشگونی یا حالات کی مشکلیں آزمائشیں تکلیفیں اور پریشانیوں کا آنا اس کا تو فیصلہ بھی اذن اللہ کے حکم کی طرف سے ہے تو نبی نے شگون کا تصور اور بدشگونی یا نحوست کا تصور جو ہے اس کی نفی کر دی کوئی انسان کوئی رنگ کوئی پرندہ کوئی جانور کوئی دن کوئی تاریخ کوئی مہینہ کوئی ایک ایسی چیز جو ہے وہ منحوس نہیں ہوتی کسی پر آنے والی تکلیف اس کے اپنے اعمال کا وبال ہے اور بے اذن اللہ حکم الہی کی بنیاد پر بھیجی جاتی ہے اصل بات یہ کہ تم لوگوں کی آزمائش ہو رہی اس شہر میں 9 جتھے دار تھے جو ملک میں فساد پھیلاتے تھے اور کوئی اصلاح کا کام نہیں کرتے تھے انہوں نے کہا خدا کی قسم کھا کر عہد کر لو ہم صالح اور اس کے گھر والوں پر شب خون ماریں گے اور پھر اس کے ولی سے کہہ دیں گے کہ ہم اس کے خاندان کی ہلاکت کے موقع پر موجود نہیں تھے بلکہ ہم تو بالکل ہی سچ کہتے ہیں یہ چال تو وہ چلے اور پھر ایک چال ہم نے چلی جس کی انہیں خبر بھی نہ تھی اب دیکھ لو ان کی چال کا انجام کیا ہوا حضرت صالح علیہ السلام کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ 9 جتھے دار تھے اصل میں 9 قبیلے تھے اور 9 قبیلوں کا ایک ایک سردار تھا اور ہر سردار کا اپنے علاقے میں ایک رسوخ ایک روب ایک ہیبت اور ایک دبدبا تھا جیسے قبیلوں کے سرداروں کی ہوا کرتی تھی حضرت صالح علیہ السلام کی قوم ان کی مخالف بھی تھی ان کی دشمن بھی تھی اور ان کے قتل کے درپے بھی تھی لیکن ان کے قبیلے کے سردار کے خوف سے ان پر دست درازی کرتی اور ان کو قتل کرنے سے باز رہی ہوئی تھی کہ ان کو ڈر تھا کہ جس قبیلے کے ساتھ حضرت صالح علیہ السلام کا تعلق ہے اس قبیلے کے سردار کے روب کی وجہ سے وہ حضرت صالح علیہ السلام پر دست درازی نہیں کرتے تھے اور ان کو قتل نہیں کرتے تھے معاملہ بالکل ویسا تھا جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مشرکین مکہ کا تھا مشرکین مکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن تھے خون کے پیاسے تھے آپ کی سر مبارک کی قیمت لگانے والے تھے لیکن جب تک حضرت ابو طالب حیات تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر دست درازی سے رکے ہوئے تھے ایسا ہی تھا تو لہٰذا بالکل ویسے ہی حالات اور اس سارے معاملے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی قریش مکہ کی معاونت اور ان کی پشت پناہی موجود تھی اور پھر اس ساری چیز کو دور کرنے کے لیے قریش مکہ کا بھی پلان کیا تھا انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہر قبیلے کا ایک ایک شخص جمع ہو کر یک بارگی جو ہے وہ حملہ کرے گا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی سازش بنا لی گئی تھی تو بالکل وہی انداز حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کے لوگوں نے بھی اختیار کیا کہ سب مل کر ہم شب خون ماریں گے اور پھر جب ہم سے پوچھا جائے گا کہ قتل کس نے کیا تو ہم کہیں گے کہ ہمیں معلوم نہیں کہ کون سا ایک فرد واحد ہے انبیاء کے احکامات اور قوموں کی تاریخ میں قصاص کا طریقہ البتہ ہمیشہ سے رائج رہا اور اسی قصاص کے حکم اور طریقے کی وجہ ہی سے یہ شب خون مارنے اور یکبارگی بہت سے لوگوں کا حملہ آور ہو کر نبی کو قتل کرنے کا طریقہ اختیار کرنے کا طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی کیا گیا اور وہی طریقہ صالح علیہ السلام کے ساتھ بھی ہوا بات یاد رکھیے گا کہ نبیوں کے ساتھ ان کی قوموں کا طریقے ہمیشہ ملتے جلتے رہے مخالفت ظلم زیادتی جان کے پیچھے پڑ جانا اور ان کو قتل کرنے کی سازشیں کرنا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبیوں کی زندگی کی حفاظت کا ذمہ تو نہیں رسولوں کی زندگی کی حفاظت کا ذمہ لیا انہوں نے اپنی چال چلی اللہ نے ان کی جان ناکام کر دی
ویسا ہی ہوا جیسے قریش مکہ کی چال تھی. اصل میں یہ مکی صورت ہے اور مشرکین مکہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کے در پر ہے ان کو حضرت صالح علیہ السلام کا قصہ اور اس قوم کے لوگوں کی سرگرمیاں اور ان کے پلان سنا کر بتایا جا رہا ہے کہ دیکھو پلاننگ انہوں نے بھی کی تھی, دیکھو اللہ نے ان کی چالوں کا ناکام کر دیا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف تم بھی چالیں چل رہے ہو, اللہ کی چال غالب آئے گی اور تمہاری چالیں بھی ناکام ہو جائیں گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ساتھیوں کو تسلی اور اس دور کے لوگوں کو تنبیہ کی جا رہی ہے حضرت صالح علیہ السلام کا قصہ سنا کے. اب دیکھ لو ان کی چال کا انجام کیا ہوا اور یہ قتل کی سازش کب کی گئی تھی. آپ کو میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ حضرت صالح علیہ السلام نے جب قوم کو منع کیا تھا کہ اونٹنی کو ہاتھ نہ لگانا, اس کو کھلا چھوڑنا, یہ تمہاری فصلوں میں کھائے گی, تمہارے پانی کنویں کے اندر پانی پینے کے دن ایک دن اس کی باری ہوگی, ایک دن سارے قوم کے جانوروں کی باری ہوگی, تو قدار بن سالف جس کے سب سے زیادہ مویشی اور جس کی سب سے زیادہ کھیتیاں تھیں اس کو سب سے زیادہ اس چیز پر زد پڑی اور اس نے اٹھ کر اونٹنی کو قتل کرنے کا طریقہ جو ہے وہ اس نے اختیار کیا تھا. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب یہ اونٹنی کی کونچے کاٹی گئی تھی تو اس نے چیخ ماری تھی اور وہ اونٹنی غائب ہو گئی تھی. جب اونٹنی غائب ہو گئی تھی تو یہ حضرت صالح علیہ السلام کے پاس آئے تھے. حضرت صالح علیہ السلام نے یہ کہا کہ جب اب اس کے بچے کی طرف رجوع کرو, لیکن وہ بچہ بھی جیسے مجزتن آیا تھا ویسے ہی وہ بچہ بھی چیخ مار کر غائب ہو گیا. اس کے بعد حضرت صالح علیہ السلام نے ان کو کہا کہ اب 3 دن انتظار کر لو, اب تم پر عذاب آئے گا. ایک دن تمہارے چہرے زرد ہوں گے, ایک دن سرخ ہوں گے, ایک دن سیاہ ہوں گے اور پھر اللہ کا عذاب آ لے گا. ان 3 دنوں پر انہوں نے حضرت صالح علیہ السلام کے قتل کی سازش بنائی تھی. اب دیکھ لو ان کی چال کا انجام کیا ہوا. ہم نے تباہ کر کے رکھ دیا ان کو اور ان کی پوری قوم کو اور ان کے گھر خالی پڑے ہیں. اس ظلم کی پاداش میں جو وہ کیا کرتے تھے اس میں ایک نشان عبرت ہے ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں. ہمیں پتا ہے کہ حضرت سمود, حضرت صالح علیہ السلام کی قوم جو ہے ان کے کھنڈرات آپ کو دکھائے بھی جا چکے ہیں, مولانا مودودی رحم اللہ نے بھی کتب کے اندر موجود ہیں. اور بچا لیا ہم نے ان لوگوں کو جو ایمان لائے تھے اور نافرمانی سے پرہیز کرتے تھے. لوط علیہ السلام کو ہم نے بھیجا, یاد کرو وہ وقت جب اس نے اپنی قوم سے کہا تھا کیا تم آنکھوں دیکھے بدکاری کرتے ہو, کیا تمہارا یہی چلن ہے کہ عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے پاس شہوت رانی کے لیے جاتے ہو. کون سا فتنہ تھا؟ قوم لوط مال کی محبت کے شدید فتنے کا شکار ہوئے تھے اور یہ مال کی محبت کے حریص اور حوث کا شکار افراد کے دلوں میں پھر شیطان کونسا فتنہ ڈالنے میں کامیاب ہوا تھا کہ دیکھو نکاح کرو گے, بیویاں رکھو گے, اولادیں ہوں گی, بیویوں کے خراجات بھی اٹھانے پڑیں گے, بچوں کے خراجات بھی اٹھانے پڑیں گے, گھر اور گھرستی کے نظام پر خراجات برداشت کرنے ہوں گے, ان تمام چیزوں سے آزاد بھی ہو جاؤ اور اپنی جسمانی خواہشات کی تکمیل کے لیے عورتوں کی بجائے مردوں کے ساتھ شہوت رانی اختیار کرو. چھوڑ کر مردوں کے پاس شہوت رانی کے لیے جاتے ہو, حقیقت یہ ہے کہ تم لوگ سخت جہالت کا کام کرتے ہو. مگر اس کی قوم کا جواب اس کے سوا کچھ نہیں تھا. انہوں نے کہا نکال دو لوط کے گھر والوں کو اپنی بستی سے, یہ بڑے پاک باز بنے پھرتے ہیں. آخرکار ہم نے بچا لیا اس کو اور اس کے گھر والوں کو بجز اس کی بیوی جس کا پیچھے رہ جانا ہم نے طے کر دیا تھا, اور برسائی ان لوگوں پر ایک ایسی برسات, بہت ہی بری برسات وہ ان کے حق میں جو متنبع کیے جا چکے تھے. یاد رکھیے گا عذاب اتمام حجت کے بعد آتا ہے. اللہ فرما رہے ہیں کہ ان پر یہ پتھروں کی بارش کب برسائی گئی تھی؟ ان کو متنبع کیے جانے کے بغیر نہیں, نبی بھیجنے, اللہ کے احکامات بتانے, حلال حرام کی پہچان بتائے بغیر نہیں, بتانے کے بعد, اتمام حجت کرنے کے بعد آزمائشیں اور عذاب دوچار کیا جاتا ہے قوموں کو. یہ قصے جو یہاں پر قوموں کے دکھائے اور بتائے جا رہے ہیں ان کی مماثلت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات کے ساتھ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرح جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح مکہ کے موقع پر یا بدر کے موقع پر کامیابی ملی, حکومت ملی یا فتوحات ملی, تو حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرح آپ کا رویہ بھی شکر کا رویہ, عاجزی اور انکساری کا رویہ. اسی طرح حضرت شعیب کی, حضرت صالح علیہ السلام اور ان کی قوم, قوم سمود کا بھی تذکرہ بالکل ویسا ہی ملتا جلتا جیسے مشرکین مکہ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, اور پھر قوم لوط کی طرح مشرکین مکہ کا رویہ. قوم لوط نے کہا ان کو نکال دو تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرکین مکہ نے بھی مکہ سے نکالنے کا طریقہ اور ملک بدر کرنے کا طریقہ جو ہے وہ اختیار کیا.
اور پھر ان سارے واقعات میں ایک بات جو بار بار بتائی جا رہی ہے کہ اللہ نے نبیوں کے طریقوں کو پسند کر کے نبیوں کے اور ان کے ساتھیوں کو نجات دی اور چالے چلنے والے اور مکر کے جال بننے والوں کو اللہ نے نیست و نابود کر دیا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حمد ہے اللہ کے لیے اور سلام ہے اس کے بندوں پر جسے اس نے برگزیدہ کیا۔ ان سے پوچھو، اللہ بہتر ہے یا وہ معبود جنہیں یہ لوگ اس کا شریک بنا رہے ہیں؟ بھلا وہ کون ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اور تمہارے لیے آسمان سے پانی برسایا، پھر اس کے ذریعے سے وہ خوشنما باغ اگائے جن کے درختوں کا اگانا تمہارے بس میں نہ تھا؟ کیا اللہ کے ساتھ کوئی دوسرا خدا ان کاموں میں شریک ہے؟ اب یہاں سے آگے لگاتار عقیدہ توحید کو راسخ اور شرک کی نفی کی جا رہی ہے، اور اس کے لیے اللہ کی ذات کا تعارف مختلف سوالوں کے جواب کی شکل میں دے کر یہ دونوں چیزیں جو ہیں وہ اس کو استوار کیا جا رہا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ حقیقی معبود کون ہوگا؟ جو خالق ہوگا۔ الہ ہونے کے لیے پہلی صرف کہ اس کا خالق ہونا ضروری ہے، خالق ہونے کے بعد اس کا رب ہونا، ربوبیت کرنا، رزق کے ذریعے فراہم کرنا ضروری ہے۔ بلکہ یہی لوگ راہ راست سے ہٹے چلے جا رہے ہیں۔ وہ کون ہے جس نے زمین کو قرار بنایا، اس کے اندر دریا روا کیے، اس میں پہاڑوں کی میخیں گاڑ دیں اور پانی کے دو ذخیروں کے درمیان پردے حائل کر دیے؟ کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور خدا بھی ان کاموں میں شریک ہے؟ نہیں، بلکہ ان میں سے اکثر لوگ نادان ہیں۔ الہ کے لیے اگلی صفت کیا ہے؟ کہ اس کو مالک ہونا، اس کو مختار ہونا، اس کو کنٹرولر ہونا، ساری نظام کائنات کے اوپر اپنا کنٹرول ایکسرسائز کرنا، کرنے والی ذات ہونا ضروری ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ زمین کو جائے قرار بنایا، پھر پہاڑوں کی میخیں گاڑی، اور پھر اس کے اوپر دریا رواں کر دیے، اور پھر دریا کے درمیان پردے حائل کر دیے۔ کتنا ربط ہے؟ زمین بنائی گئی تھی، وہ زمین ڈھلکتی تھی، اس کے اندر کھونٹے گاڑے گئے تھے تاکہ اس کی حرکت ہموار اور متناسب ہو جائے، اور پھر کچھ زمین کے علاقے اونچے اور کچھ نشیب و فراز کی وجہ سے جب ان برفانی پہاڑ کے اوپر ٹوپیوں میں سے برف کے پگھلنے کی وجہ سے پانی بہتا ہے تو بلندی اور ڈھلوان کی وجہ سے وہ دریا بہنے لگتا ہے، پانی جاری ہو جاتا ہے، اور اسی نشیب و فراز کی وجہ سے وہ دریا بہتے بہتے سمندر تک پہنچ جاتے ہیں، اور پھر دریاؤں اور سمندروں کے درمیان ایک آڑ اور ایک رکاوٹ موجود ہے۔ دریا کا پانی مٹیالا ہوتا ہے اور میٹھا ہوتا ہے، لیکن سمندروں کا پانی کھاری ہوتا ہے لیکن مٹیالا نہیں ہوتا، اور ان دونوں کے درمیان ایک پردہ، نہ ادھر کی آبی حیات ادھر سے، نہ ادھر کی آبی حیات ادھر سے ملتی ہے۔ یہ سب قائم کرنے والا، ان سب کو سپروائز کرنے والا، کنٹرول کرنے والا، ان کو مینٹین کرنے والی ذات ہی الہ ہے، اور وہ ذات کیا ہے؟ وہ واحد ہے۔ اگر سمندر کا رب اور دریا کا رب اور زمین کا رب اور پہاڑوں کا رب اور ہوتا تو اس میں اتنی ربط نہ ہوتا، اس میں اتنی ہارمنی نہ ہوتی۔ ان سب کا مالک اللہ ہے، الہ وہ ہوگا جو ان کا مالک ہوگا، اور وہ الہ واحد ہوگا۔ کون ہے جو بے قرار کی دعا سنتا ہے جب وہ اسے پکارے، اور کون اس کی تکلیف رفع کرتا ہے، اور کون ہے جو تمہیں زمین کا خلیفہ بناتا ہے؟ کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور خدا بھی یہ کام کرتا ہے؟ تم لوگ کم ہی سوچتے ہو۔ لہٰذا الہ کے لیے اگلی صفت، کس کو الہ بنایا جائے گا؟ جو دعائیں سنتا ہے، دن میں، رات میں، صبح میں، شام میں، ہر بندے کی، غریب کی، مسکین کی، مرد کی، عورت کی، حاکم کی، محکم کی، سب کی دعائیں سنتا ہے۔ لیکن صرف الہ وہ نہیں ہوگا جو دعائیں سنتا ہے، دعائیں آپ کی، میں اور میری، آپ بھی سن سکتے ہیں، لیکن اصل الہ اس کو مانا جائے گا جو دعائیں سننے کے بعد دعا کی حاجت کو پورا بھی کرتا ہے، تکلیف کو دور بھی کرتا ہے، غم کو مٹاتا بھی ہے، بیماری کی شفا بھی دیتا ہے۔ الہ کی اگلی صفت کون ہے؟ الہ وہ ہے جو دعائیں سنتا ہے اور دعاؤں کو پورا بھی کرتا ہے، حاجت روائی بھی کرتا ہے۔ اور کون ہے جو خشکی اور سمندر کی تاریکیوں میں تمہیں رستہ دکھاتا ہے؟ کون ہے اپنی رحمت کے آگے ہواؤں کو خوشخبری دے کر بھیجتا ہے؟ کیا اللہ کے سوائے کوئی دوسرا خدا بھی یہ کام کرتا ہے؟
خشکی تری ہوائیں بادل آسمان سب کا خالق الہ ہے اور یہ واحد ہے اگر ہواوں کا مالک اور بارش کا مالک اور اگر خشکی کا مالک اور تری کا مالک اور تو زمین اور کائنات کے اندر یہ ہارمنی نہ ہوتی یہ ربط نہ ہوتا یہ انسعدل نہ ہوتا اور یہ امن نہ ہوتا الہ بھی وہ ہے اور الہ واحد بھی ہے بہت بالا تر ہے اس شرک سے جو یہ لوگ کرتے ہیں اور کون ہے جو خلق کی ابتدا کرتا ہے اور پھر اس کا عادہ بھی کرتا ہے یہ الہ ہے جو خالق بھی ہے اور صرف پہلی دفعہ اول دفعہ تخلیق نہیں کرتا اپنی مخلوق کے اندر اس کی نسل کو آگے چلانے کا اہتمام اس کے اندر ودیت کر کے اس کی تخلیق کرتا ہے اور کون ہے جو تم کو زمین اور آسمان سے رزق دیتا ہے کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور خدا بھی ان کاموں میں حصے دار ہے کہو لاؤ اپنی دلیل اگر تم سچے ہو ان سے کہہ دو اللہ کے سوا آسمانوں اور زمینوں میں کوئی غیب کا علم نہیں رکھتا وہ نہیں جانتے کہ وہ کب اٹھائے جائیں گے الہ کی اگلی صفت کیا ہے کہ وہ غیب کا علم رکھنے والا ہے بلکہ آخرت کا علم ہی ان لوگوں سے گلم ہو گیا بلکہ یہ اس کی طرف سے شک میں ہیں بلکہ یہ اس سے اندھے ہیں اللہم لا تجلنا منہم اللہ ہمیں اپنی پہچان عطا فرما اپنی صفات کی اپنی ذات کی اپنے اختیارات کی اپنے کمالات کی اپنی قدرتوں کی پہچان عطا فرما اور اللہ ہمیں فکر آخرت عطا فرما دنیا کے تمام غموں اور دنیا کے تمام فکروں پر آخرت کے فکر کو غالب فرما آمین ثم آمین